हेलो साथियों, मैं मेराज रब्बानी आपका वेलकम करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पर। अगर आप बीपीएससी TRE 4 या बिहार स्टेट या JTET उर्दू या DSSB उर्दू वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो नहायत ही मुफीद व मददगार साबित होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं उर्दू के मारूजी सवालात लाया हूँ जो कि उर्दू अदब मारूजी सवालात हैं। तो इसलिए आपके लिए बहुत ही ख़ास और अहम भी होंगे, क्योंकि आज के सेशन में ऐसे ऐसे सवालात आपको देखने को मिलेंगे शायद जो है आप इससे पहले ना देखे हों। तो इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए, इससे आपको बहुत ज़्यादा इस्तेफ़ादा होगा और आपको नए नए उर्दू के मारूजी सवालात देखने को मिलेंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। जोश का हैदराबाद में कितने साल क़याम रहा? क्या 8 साल क़याम रहा या 9 साल रहा या 10 साल या 11 साल? तो मैं बता दूं कि जोश का जो है हैदराबाद में 9 साल क़याम रहा था, इसलिए सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल है कि जोश का फ़कीर मोहम्मद ख़ां गोया से क्या रिश्ता था? क्या दादा का था या परदादा का था या नाना का था या फिर उस्ताद का था? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए, यानी कि जोश का जो है फ़कीर मोहम्मद ख़ां गोया से दादा का रिश्ता था। उसके बाद जो है सवाल है, नज़म मुआरा को अपने रिसाले के ज़रिए एक रिवायत का दर्जा देने की कोशिश किसने की थी? क्या नून मीम राशिद ने किया था या नज़म तबातबाई ने या फिर मुबीदुर रहमान बिजनूरी ने या फिर असल में ये अब्दुर्रहमान बिजनूरी होना चाहिए, गलत हो गया है, या फिर अब्दुल हलीम शरर ने। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी, यानी कि नज़म मुअर्रा को अपने रिसाले के ज़रिए एक रिवायत का दर्जा देने की कोशिश अब्दुल हलीम शरर ने की थी। उसके बाद सवाल है कि ज़ेल का मिसरा इकबाल के किस मजमुआ से माखूज़ है? कि शेर ये है, मिसरा ये है कि अगर कच रूहें अंजुम आसमां तेरा है या मेरा, ये बांग दरा का मिसरा है या बाल जिब्रील का है या ज़रब कलीम का है या अरमगान हिजाज़ का है? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए, यानी कि ये मिसरा जो है ये बांग दरा से माखूज़ है। उसके बाद सवाल है कि खाके दिल किसकी नज़म है? क्या मजरूह सुल्तानपुरी की है या जानिसार अख्तर की है या सिमाब अकबर आबादी की है या जिगर मुरादाबादी की है? तो खाके दिल जो है ये जानिसार अख्तर की नज़म है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल है कि मीर तक़ी मीर किस नवाब की दावत पर लखनऊ गए? क्या नवाब अमजद अली के दावत पे लखनऊ गए थे या वाजिद अली शाह के या आसिफुद्दौला के या शुजाउद्दौला के? तो मीर तक़ी मीर जो है आसिफुद्दौला के दावत पर लखनऊ गए थे, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल है कि कुल्लियात मीर पहली मरतबा कब और कहाँ से शाये हुई? क्या वो 1813 ईस्वी में लखनऊ से शाये हुआ या फिर 1807 ईस्वी में मद्रास से या फिर 1803 ईस्वी में बनारस से या फिर 1811 ईस्वी कलकत्ता से? तो आपको बताना है कि इस सवाल का सही जवाब क्या होगा। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी, यानी कि कुल्लियात मीर जो है पहली मरतबा 1811 ईस्वी में कोलकाता से शाये हुआ था। उसके बाद सवाल है कि अलबेली सुबह किसकी नज़म है? क्या फैज़ का है या जोश का है या नज़ीर का है या हाली का है? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी, यानी कि अलबेली सुबह जो है ये जोश का है, यानी कि जोश की नज़म है। उसके बाद सवाल है कि कागज़ी पैरहन की तरतीब किस शायर के दीवान की पहली गज़ल के मतला में इस्तेमाल हुई थी? क्या वो मीर के गज़ल के मतलब में इस्तेमाल हुई थी या ज़ौक़ या फिर मोमिन या गालिब? तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी है, यानी कि कागज़ी पैरहन की तरतीब जो है गालिब के दीवान की पहली गज़ल के मतलब में इस्तेमाल हुई थी, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल है कि तनक़ीद क्या है? क्या ये महज़ किसी तासुर का बयान है या फिर महज़ इजहार पसंदीदगी है या फिर महज़ तफ़हीम है या फिर महज़ तलाश माना है? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, यानी कि ये जो है महज़ तफ़हीम है। उसके बाद सवाल है कि गालिब का तफक्कुर नाम का मज़मून किसका लिखा हुआ है? क्या ये आल अहमद सुरूर का लिखा हुआ है या अब्दुर्रहमान बिजनूरी का लिखा हुआ है या एहतिसाम हुसैन का लिखा हुआ है या मुमताज़ हुसैन का लिखा हुआ है? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, यानी कि गालिब का तफक्कुर जो है ये एहतिसाम हुसैन का मज़मून लिखा हुआ है।
اس کے بعد سوال ہے کہ ارسطو نے پوئٹکس میں سیفوں کا ذکر کس ذیل میں کیا ہے؟ کیا ڈرامہ کے ذیل میں کیا ہے، یا رزمیہ کے، یا خطابت کے، یا پھر لیرک یا گیت نغمہ کے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن ڈی، یعنی کہ لیرک گیت نغمہ کے ذیل میں کیا ہے۔ اس کے بعد سوال ہے کہ تفاعل نقد میں کس نے فنی و ادبی اقدار پر خصوصاً زور دیا ہے؟ کیا حالی نے زور دیا ہے، یا مجنو گورکھپوری نے، یا کلیم الدین احمد نے، یا محمد حسن نے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہے، یعنی کہ تفاعل نقد میں جس نے فنی و ادبی اقدار پر زور دیا ہے وہ کلیم الدین احمد ہیں، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ مثنوی سحر البیان کیا ہے؟ یہ طبع زاد ہے، یا ماخوذ ہے، یا ترجمہ ہے، یا باز گوئی ہے؟ تو یہ جو مثنوی سحر البیان ہے یہ ایک طبع زاد جو ہے مثنوی ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن اے ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ مثنوی سحر البیان میں نجومیوں اور رومالوں نے شہزادے کو کتنے برسوں تک کے کھلے آسمان کے نیچے نہ لانے کا مشورہ دیا تھا؟ کیا یہ 14 برس تک کے نیچے نہ لانے کا مشورہ دیا تھا، یا 12، یا 16، یا 18؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، یعنی کہ نجومیوں نے جو ہے 12 برس تک آسمان کے نیچے نہ لانے کا مشورہ دیا تھا شہزادے کو، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ سحر البیان میں جنوں کے بادشاہ کے بیٹے کا کیا نام ہے؟ کیا فیروز شاہ نام ہے، یا حشمت شاہ نام ہے، یا دلبر شاہ، یا پھر سولت شاہ؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے، یعنی کہ سحر البیان میں جنوں کے بادشاہ کا نام فیروز شاہ ہے۔ اس کے بعد سوال ہے کہ مثنوی گلزار نسیم میں گلشن نگاری میں زین الملوک اور تاج الملوک سے ملاقات کے وقت بقولی کس نام سے وزیر بنی ہوئی تھی؟ اس سوال کا صحیح جواب کیا گل رخ ہوگا، یا فرخ ہوگا، یا پھر لالہ رخ ہوگا، یا ماہ رخ ہوگا؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، یعنی کہ فرخ، یعنی کہ مثنوی گلزار نسیم میں گلشن نگارے میں زین الملوک اور تاج الملوک سے ملاقات کے وقت بقولی جو ہے فرخ نام سے وزیر بنی ہوئی تھی۔ اس کے بعد سوال ہے کہ آثار ابوالکلام کے مصنف کا کیا نام ہے؟ کیا شیخ محمد اکرام نام ہے، یا قاضی عبدالغفار نام ہے، یا عابد حسین نام ہے، یا غلام السیدین نام ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، یعنی کہ آثار ابوالکلام کے مصنف کا جو نام ہے وہ ہے قاضی عبدالغفار۔ اس کے بعد سوال ہے کہ ابوالکلام آزاد نے تذکرہ کس کے اصرار پر قلم بند کیا تھا؟ کیا فضل الدین احمد کے نام پر اصرار پر قلم بند کیا تھا، یا عبد الماجد دریابادی، یا پھر خواجہ حسن نظامی، یا پھر ظفر علی خاں؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، یعنی کہ عبد الماجد دریابادی کے اصرار پر ابوالکلام آزاد نے تذکرہ قلم بند کیا تھا، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ پطرش بخاری کا سن پیدائش کیا ہے؟ کیا 1896 عیسوی ہے، یا 1898 عیسوی ہے، یا 1894 ہے، یا 1895 ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن بی، یعنی کہ پطرش بخاری کا سن پیدائش جو ہے 1898 عیسوی ہے۔ اس کے بعد سوال ہے کہ بسیار نویسی میں کسے ید طولہ حاصل تھا؟ کیا رشید احمد صدیقی کو حاصل تھا، یا قاضی عبدالغفار کو، یا سجاد انصاری کو، یا خواجہ حسن نظامی کو؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے، یعنی کہ بسیار نویسی میں رشید احمد صدیقی کو ید طولہ حاصل تھا، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن اے ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ ذیل میں سے سر سید کے کون سے 2 مضامین اسپیکٹیٹر سے ماخوذ ہے؟ آپشن ہے، پہلا آپشن ہے سفر درد مندی، دوسرا آپشن ہے ریاکاری خوشامد، تیسرا آپشن ہے امداد باہمی خیر سگالی، چوتھا آپشن ہے نو آبادیات صدائے درد۔ تو آپ کو بتانا ہے کہ اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ سر سید جو ہیں وہ امداد باہمی اور خیر سگالی 2 مضامین جو ہے اسپیکٹیٹر سے ماخوذ کیے ہیں، یعنی کہ سر سید کے 2 مضامین ایسے ہیں جو کہ امداد باہمی اور خیر سگالی وہ اسپیکٹیٹر سے ماخوذ ہیں۔ اس کے بعد سوال ہے کہ سر سید کی معروف تصنیف شرکسیہ ضلع بجنور کس سن میں شائع ہوئی؟
کیا 1858 عیسوی میں شائع ہوئی یا پھر 1905 عیسوی میں یا پھر 1800 عیسوی میں یا 1825 عیسوی میں؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے، یعنی کہ سر سید کی معروف تصنیف شرکسیہ ضلع بجنور جو ہے وہ 1858 عیسوی میں شائع ہوئی تھی۔ اس کے بعد سوال ہے کہ غیر متوازن روحانی تصورات کے خلاف کس نے آواز بلند کی تھی؟ کیا شبلی نے آواز بلند کی تھی یا حالی نے یا سر سید احمد خان نے یا نذیر احمد نے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ غیر متوازن روحانی تصورات کے خلاف سر سید احمد خان نے آواز بلند کی تھی۔ اس کے بعد سوال ہے کہ بعض لوگ کس کو اخوان الشیاطین کا نمائندہ کہتے تھے؟ کیا چراغ علی کو کہتے تھے یا ذکاء اللہ کو یا سر سید احمد خان کو یا حسن الملک کو؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ سر سید احمد خان کو بعض لوگ جو ہے اخوان الشیاطین کا نمائندہ کہتے تھے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ جمالیاتی تنقید میں کس پر زور دیا جاتا ہے؟ کیا سماجی اقدار پر زور دیا جاتا ہے یا فنی اقدار پر یا اخلاقی اقدار پر یا فلسفیانہ اقدار پر؟ تو آپ کو بتانا ہے کہ اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا۔ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہے، یعنی کہ جمالیاتی تنقید میں فنی اقدار پر زیادہ زور دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد سوال ہے کہ تنقید کی مقتضیات میں سے کس کی خاص اہمیت ہے؟ کیا داخلیت کو اہمیت ہے یا معروضیت کو یا ذاتی پسندیدگی کو یا پھر ذاتی تاثر کو؟ تو آپ کو بتانا ہے کہ اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا۔ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہے، یعنی کہ تنقیدی مقتضیات میں جو ہے معروضیت کو خاص اہمیت دی جاتی ہے۔ اس کے بعد سوال ہے ان میں سے کس کا جو ہے پہلا دور تاثراتی تنقید سے متعلق ہے؟ کیا مجنو گورکھپوری کا ہے یا احتشام حسین کا ہے یا ممتاز حسین کا ہے یا حالی کا ہے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے، یعنی کہ مجنو گورکھپوری کا جو ہے پہلا دور تاثراتی تنقید سے متعلق ہے۔ اس کے بعد سوال ہے کہ کس تنقید نگار نے سب سے پہلے تفصیل کے ساتھ منٹو کے فکر و فن کو موضوع بحث بنایا تھا؟ کیا میرا جی نے بنایا تھا یا آل احمد سرور نے یا ممتاز شیری نے یا انتظار حسین نے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ ممتاز شیری نے جو ہے سب سے پہلے تفصیل کے ساتھ منٹو کے فکر و فن کو موضوع بحث بنایا تھا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ میر خلیق کے کس شعر کو سن کر کس نے اپنی غزل پھاڑ ڈالی اور کہا کہ جب یہاں ایسا شاعر موجود ہے تو پھر میری ضرورت کیا ہے؟ تو آپ کو بتانا ہے کہ کون تھے وہ، کیا ناسخ تھے یا آتش تھے یا مصحفی تھے یا مرزا ظفر علی فصیح تھے؟ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن سی، یعنی کہ مصحفی نے میر خلیق کے شعر کو سن کر اپنی غزل کو پھاڑ ڈالا تھا اور یہ کہا تھا کہ جب ایسے شاعر موجود ہیں تو پھر میری کیا ضرورت ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ انیس کا مرثیہ آج کا شبیر پا کیا عالم تنہائی ہے لکھنؤ سے دہلی پہنچا تو کس نے کہا کہ انیس نے خواہ مخواہ پورا مرثیہ لکھا، یہی ایک مصرع کافی تھا؟ تو یہ غالب نے کہا یا حالی نے کہا یا شیفتہ نے یا پھر فضل حق خیر آبادی نے؟ تو آپ کو بتانا ہے کہ اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے، یعنی کہ غالب نے کہا تھا کہ انیس نے خواہ مخواہ پورا مرثیہ لکھا، یہی ایک مصرع کافی تھا، یعنی کہ یہ جو مصرع ہے اس پہ غالب نے کہا تھا کہ انیس نے خواہ مخواہ جو ہے پورا مرثیہ لکھا، یہی ایک مصرع کافی تھا، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن اے ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ کوسوں گئے پانی کے تجسس میں ہوا خواہ جز خاک نہ چشمہ کہیں دیکھا نہ کہیں چاہ، اس شعر میں کس صنعت کا استعمال کیا گیا ہے؟ کیا مراعات النظیر کا استعمال کیا گیا ہے یا صفت تضاد کا یا سیاق الاعداد کا یا پھر تسنیق الصفات کا؟ تو اس آپ کو بتانا ہے کہ اس سوال کا صحیح جواب کیا ہوگا۔ تو اس سوال کا جو صحیح جواب ہے وہ ہے آپشن اے، یعنی کہ اس شعر میں جو ہے مراعات النظیر کا استعمال کیا گیا ہے۔ اس کے بعد سوال ہے کہ ناول میں اینٹی ہیرو سے کیا مراد لیا جاتا ہے؟ کیا وہ ویلن کا کردار مراد لیا جاتا ہے یا اعلیٰ طبقے کا غیر معمولی کردار کا یا پھر نچلے طبقے کا غیر معمولی کردار کا یا ہیرو کا مددگار کردار کا؟ تو اینٹی ہیرو سے جو ہے ویلن کا مراد لیا جاتا ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن اے ہوگا۔ اس کے بعد سوال ہے کہ ارسطو نے ڈرامے کے فن میں کسے اولیت دی ہے؟
क्या किरदार को अव्वलियत दी है, या प्लाट को, या हीरे को, या माहौल को? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वह है ऑप्शन बी, यानी कि अरस्तू ने ड्रामे के फ़न में प्लाट को जो है अव्वलियत दी है। उसके बाद सवाल है कि गालिब के खतूत की सबसे बड़ी खूबी उसका शायराना अंदाज़ है, या फिर अफसानवी अंदाज़ है, या फिर इल्मी अंदाज़ है, या ख़तीबाना अंदाज़ है? आपको बताना है कि गालिब के खतूत की सबसे बड़ी खूबी क्या है। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी, यानी कि गालिब के खतूत का सबसे बड़ी खूबी जो है ख़तीबाना अंदाज़ है। इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल है कि मौज़ों का कारखाना किसका लिखा हुआ अफसाना है? क्या ये कृष्णचंद्र का लिखा हुआ अफसाना है, या असमत चुगताई का, या हयातुल्लाह अंसारी का, या राजेंद्र सिंह बेदी का? तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी है, यानी कि मौज़ों का कारखाना जो है हयातुल्लाह अंसारी का लिखा हुआ अफसाना है। इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। तो साथियों, ये था कुछ उर्दू अदब से मारूज़ी सवालात। बहुत ही बेहतरीन मारूज़ी सवालात थे। उम्मीद है आपको बेहतर लगे होंगे, अच्छे लगे होंगे और आपके लिए फ़ायदेमंद भी साबित हुआ होगा। तो अगर आपको अच्छा लगा है, बेहतर लगा है, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने तमाम साथियों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। शुक्रिया, थैंक यू।